السلام علیکم آپ سب کو اور آزادی مبارک آپ سب کو. اور ابھی میں جا رہا ہوں یونیورسٹی سیلیبریشن کے لیے, تو چلے شور سے تو پتہ چل گیا ہوگا کہ کیا ہو رہا ہے یہاں پہ. تو ابھی میں یونیورسٹی جا رہا ہوں سیلیبریشن کے لیے, اس کے بعد وہاں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. تو تب تک کے لیے چلتے ہیں, لیٹس گو. بڑی قوم کی بڑی حفاظت کا ارادہ, دیس کا اونچا نام کریں گے, یہ سب سے وعدہ. اب ہم جا رہے ہیں, کہاں جا رہے ہیں ہم لوگ؟ فلیگ کھولنے. فلیگ اوپننگ سیریمنی ہوتی ہے, اس کو اردو میں فلیگ کھولنے کہتے ہیں. تو ہم لوگ جا رہے ہیں سب فلیگ اوپننگ سیریمنی کرنے, تو چلے بھائی چلتے ہیں. اور جی بھائی, پرفارمنس شروع ہونے والے تھوڑی دیر میں, 11 بجنے میں, اور یہاں پہ چل رہا ہے فوٹوگرافی سیشن, اور آپ یہ چیک کریں. میں تو دیکھوں گا, تم بھی دیکھو گے, تم بھی دیکھو گے. میں تو دیکھوں گا, میں تو دیکھوں گا, تم بھی دیکھو گے, تم بھی دیکھو گے. جب روٹی سستی ہوگی اور مہنگی ہوگی جان, وہ دن پھر آئے گا جب ایسا ہوگا پاکستان. میں تو دیکھوں گا, میں تو دیکھوں گا. یہ تھی آج کی 14 اگست کی سیلیبریشن ہمارے وی ایس ڈپارٹمنٹ میں. تو اب یہاں پہ کرتے ہیں ولاگ کو اینڈ, اور انشاءاللہ اب نئے ولاگ کے ساتھ اگلے ہفتے حاضر ہوں گے. تب تک اللہ حافظ. یو ملٹی پارلیمنٹرین درباری انجیالا, نیکسٹ اپ اڈیالا. اللہ رکھے.